السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی والدہ ماجدہ فرماتی ہیں کہ میں ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بیٹھی تھی کہ کسی نے آ کر بتایا کہ فلاں شخص مرنے والا ہے. آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جاؤ اور جب اس کی روح نکلنے لگے تو تم یوں کہنا سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سلام ہو اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسولوں پر اور شکر ہے سب تعریفیں ہیں اس رب کے لیے جو اللہ ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. اس واقعے کو التذکرۃ للقرطبی میں روایت کیا گیا ہے صفحہ نمبر 38 پر، اور ان الفاظ کو آپ نے جمعوں میں منبر رسول سے خطیبوں کو کہتے بھی سنا ہوگا، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.